अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली बात, चलिए कुछ बेसिक्स मैं आपको बता देता हूँ। चलिए अब हम कुछ बात करते हैं कि आपने साइकोलॉजी का इंतखाब किया है, ठीक। अब साइकोलॉजी सब्जेक्ट जो है, नफ्सियात जिसे हम कहते हैं, हम इसे इंट्रोड्यूस कराएंगे और कि कैसे नफ्सियात बना, कैसे साइकोलॉजी बना, साइकोलॉजी में कौन सा लफ्ज कहाँ से आया, ठीक है। और ये साइकोलॉजी लफ्ज सिंगल है या कई लफ्जों से मिलकर के बना है ना। इसके वजन पे और दूसरे जो अल्फाज बनते हैं, सोशियोलॉजी, जूलॉजी, ये लॉजी का क्या मसला होता है ना। बहुत सारे सवालात हैं, हम आपको बहुत तफसील से उसके बारे में बताएंगे। हम अभी आपको चाहते हैं कि थोड़ा सा आपको समझाएं कि ये नफ्सियात होती क्या है। अब जैसे चलिए एक शेर के जरिए से मैं समझाता हूं। मीर तकी मीर का शेर है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, ठीक है। जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने। अब देखिए इसके अंदर पत्ता, ये भी किससे रिलेटेड है? फूल पौधे से रिलेटेड है। बूटा, वो भी फूल ही का एक हिस्सा होता है ना। तो पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है। फिर आगे कह रहा है जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने। अब ये बाग सारा जो कह रहा है, तो ये सारे बाग से रिलेटेड वही पत्तियां, पौधे, दूसरी चीजें हो गई। अब देखिए शायर क्या कह रहा है। कभी कभी ऐसा होता है ना, किसी मुआशरे में आप देखेंगे कि आप कोई बात कहना चाह रहे हैं, पूरी सोसाइटी, पूरी महफिल सुन रही है, लेकिन जिसको आप सुनाना चाह रहे हैं वो नहीं सुन रहा है, और सुन भी रहा है अगर तो वो इग्नोर कर रहा है ना। अब ये नफ्सियात है एक जो है इंसान की, कि कभी कभी ऐसी कोशिश करता है कि वो सुन नहीं रहा है। या तो उसके दो वजूहात हो सकते हैं, या तो उसने वाकई नहीं सुना है, नहीं मालूम है उसे कि क्या कहा गया। दूसरे ये कि उसे सब मालूम है, लेकिन ऐसा बन रहा है कि उसे कुछ पता नहीं चला। तो यहां पे दूसरी सिचुएशन है, कौन सी? सब मालूम है हाल क्या है, लेकिन वो इजहार ऐसे, जब उसने कहा सारा बाग जानता है, तो बाग ही में तो फूल है। जैसे एक बागीचा है, वहां अलग अलग फूल हैं, फल हैं, ठीक है, अलग अलग दरख्त लगे हुए हैं, और कोई कहे इस दरख्त के इस बाग के हर कोने कोने को मैं जानता हूं, तो इसका मतलब यह हुआ कि जो उसके अंदर गुलाब का फूल है उसको भी जानता है, गेंदा का फूल है उसे भी जानता है, चंपा को भी जानता है, चमेली को जानता है, नरगिस को जानता है, सौसन को जानता है ना, तमाम चीजें। अब अगर कोई ये कहे कि गुलाब खुद उसके अंदर से ऐसा इजहार करे कि यार हमको तुम्हारे बारे में नहीं पता, हालांकि हम दिन रात देखभाल करते हैं उसी चमन की, हर पेड़ पौधे के पास जाते हैं, उसको पानी देते हैं, उसके जो सूखे पत्ते हैं उसे तराशते हैं, काटते हैं, है ना। ऐसी सूरत में क्या कोई पौधा ऐसा हो सकता है जो अपने माली को ना जाने? अब इसको आप माली इस माने में भी ले सकते हैं कि कोई मदरसा है, कोई बाग है ना, किसी तरह की चीजें। तो अब मदरसे का कौन सा ऐसा बच्चा होगा जो अपने जिम्मेदार को ना जानेगा? हो सकता है कोई? नहीं हो सकता। जिम्मेदार से ये चूक मुमकिन है कि किसी बच्चे को थोड़ा सा कम जाने या ना जान पाए वक्ती तौर पर, वैसे उनकी भी नजर बहुत तेज होती है, लेकिन किसी बच्चे से ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो अपने जिम्मेदार को ना जाने। अब इसके अंदर क्या है? शायर माली है समझ लो, बाग की देखरेख कर रहा है, उसके बावजूद भाई हम आपको पाल पोस रहे हैं, अपना खूने जिगर पिला रहे हैं, उसके बाद आप कहें कि हम नहीं जानते हैं आपको, या हमारे हाल से आपको खबर नहीं, हम बीमार पड़ जाएं तो आपको पता ही नहीं है, ठीक है, या हमें आपकी जरूरत है और आपको इसका ख्याल ही नहीं, कई दिन से पानी हम आपको देने नहीं आ रहे हैं, आपने पूछा नहीं कि क्या बात हो गई। सिचुएशन ये हो गई है। अब जो शायर है वो समझ लीजिए अपने आप को एक माली तस्वुर कर रहा है, और वो साइकोलॉजी बयान कर रहा है, नफ्सियात देखिए कैसे बयान कर रहा है। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। क्या बात है, पता नहीं, समझ में नहीं आ रही। जो फूल जिसको सबसे ज्यादा पानी दिया, हमने सबसे ज्यादा ख्याल रखा, वो नहीं जानता है मेरे हाल से, बाकी सब वाकिफ है, तो इससे तकलीफ हो रही है। ये उसकी नफ्सियात को उसने समझा है ना। ये है नफ्सियात की, किसी के मन में क्या चल रहा है उसको जान लेना, या जो उसके अंदर दिखावा है, यानी जो जाहिर कुछ कर रहा है हकीकत कुछ और है, इसको पहचान लेने का नाम क्या है? साइकोलॉजी, नफ्सियात है। अब वहां पर गुल बजाहिर ऐसा दिख रहा है कि उसको नहीं पता है, लेकिन हकीकत में उसे मालूम है। इसके जरिए से शायर ने यह कह दिया कि नहीं इसको भी मालूम है, लेकिन ये इजहार नहीं करना चाह रहा है, उसका इस तरह सामने नहीं आना चाह रहा है। ठीक है, इससे समझ में आया।
اب ایک دوسری اگزامپل لیجئے سامنے کی. جیسے کوئی شخص ہم سے ملنے آیا. اب اگر وہ ملنے آیا ہے ہم سے اپنی کسی فائدے کی غرض سے، بہت خوش مزاجی کے ساتھ وہ آ کر کے ملاقات کرتا ہے، کچھ تحفے تحائف بھی لاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ بذات خود ملنے آتا ہے، تھوڑی دیر بات کرتا ہے، چلا جاتا ہے. ایسی صورت میں اگر ایک ایسا شخص جو نفسیات نہیں جانتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کے اس ظاہری رویے کو دیکھ کر کے اس کے سامنے بالکل لوٹ پوٹ ہو جائے گا اور سمجھے گا کہ واقعی کتنا بڑا ہمیں قدردان مل گیا ہے، کتنا بڑا ہمیں خیر خواہ مل گیا ہے نا. اور جو اس کی فرمائشیں ہوں گی، جو اس کے ڈیمانڈ ہوں گے، وہ پورا کرنے کی اسے فوراً کوشش میں لگ جائے گا، ہے نا. لیکن اگر ایک ماہر نفسیات ہے یا نفسیات کا اسے علم ہے ذرہ برابر بھی، تو ایسا شخص کیا کرتا ہے، جو سامنے آیا ہے 5 منٹ کی گفتگو میں وہ کتنی بھی چھپانے کی کوششیں کر رہا ہو، اس کے اندر کی چیزیں وہ نکال لیتا ہے اور اسے پہچان لیتا ہے. ٹھیک ہے، کون سا شخص موقع پرست ہے، کون سا شخص اپنے فائدے کے لیے مجھ سے ملنے آیا ہے، ٹھیک ہے، کون سا شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے سے کوئی اور مقام حاصل کیا جائے. آپ اس کی باتوں سے ریلیٹ کر لیں گے، 2-4 باتیں پوچھتا ہے ایک سائیکولوجسٹ جو ہوتا ہے اور اس کی جڑ تک پہنچ جاتا ہے. اب آپ خوش ہوتے رہیے، دیتے رہیے تحفہ. وہ سامنے بہت ممکن ہے آپ سے اچھے سے برتاؤ کرے گا، لیکن جب آپ رخصت ہوں گے تو وہ فوراً سمجھ جائے گا اور اپنے سامنے والے کو آگاہ کر دے گا کہ یہ شخص اس طریقے کا ہے، اس لیے احتیاط سے کام لینا ہے. یہ کام نفسیات کرتی ہے. یعنی ایک تو آپ کے ظاہر کو کھنگالتی ہے، یعنی جو ہم سب دکھ رہے ہیں یہ ہمارا باہر کا اسٹرکچر ہے، ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہے، اور ایک ہمارے اندر موجود ہوئی حقیقت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جس کو ہم کہتے ہیں نفس، روح، ضمیر، سچائی، اصلیت جسے ہم کہتے ہیں. تو اصلیت کبھی دکھانے والی چیز نہیں ہوتی ہے. جیسے اگر ہم کہیں ہم بہت سچے ہیں، تو کیا ہمارے کہیں ٹی شرٹ پہ لکھا ہے ہم سچے ہیں، یا ہمارے کہیں جو ہے 2 کی جگہ 3 کان ہو گئے ہیں، یا آنکھیں بہت بڑی ہو گئی ہیں، یا کچھ ایسا ہو گیا ہے کہ وہ سچائی کی نشانی ہو؟ کچھ نہیں، کہیں نہیں پتہ چل رہا ہے. تو یہ کیسے پتہ چلے گا؟ یا کسی کو ہم کہیں یار یہ بہت ذہین ہے، تو جو ذہین ہوتا ہے اس کا دماغ کیا ہاتھی کا ہو جاتا ہے سر؟ ہوتا ہے ایسا؟ نہیں ہوتا ہے نا. مطلب ظاہر میں وہ چیزیں نظر کبھی نہیں آتی ہیں. اصلیت ہمیشہ ایک ہی طرح ہوتی ہے، لیکن وہ مختلف ذہنوں میں، مختلف جسموں میں اپنے آپ کو الگ الگ طرح ظاہر کرتی ہے. تو ہمارا ظاہر نہیں بدلتا ہے، لیکن ہم سب ایک ہی، دیکھیے سب ٹوپی کرتا میں ہیں، لیکن کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب بالکل ایک جیسے ہیں؟ کوئی نہیں کہہ سکتے. ایون ہم اپنے گھر میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم تمام گھر والے ایک جیسے ہیں. اپنے بھائیوں میں نہیں کہہ سکتے کہ ہم جو ہے سب ایک جیسے ہیں. اپنے بیٹے سے آپ نہیں کہہ سکتے، باپ کا خون ہی ہے اس میں، تب بھی سمجھیے کہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایک جیسا ہے. تو یہ ڈیفرنس کیوں ہے؟ یہ تو ہم جانتے ہیں نا کہ ڈیفرنس ہے. سائیکالوجی یہی کام کرتی ہے کہ اس ڈیفرنس کو پہچانتی ہے. یہ کیوں ہے ڈیفرنس؟ یعنی ہم بھی کلاس میں پڑھنے جاتے ہیں، آپ بھی پڑھنے جاتے ہیں. آپ یار 2 سبق سنا دیتے ہیں ایک دن میں. حفظ کر رہا ہے کوئی تو وہ آدھا پارا سنا دیتا ہے، یار ہم کو 1 صفحہ نہیں یاد ہو رہا ہے. حالانکہ ہم بھی آپ ہی کے ساتھ اٹھتے ہیں، جو آپ ناشتہ کرتے ہیں وہی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ ہی کپڑا پہنتے ہیں، جاتے ہیں، سارا کام بالکل ایک جیسا. پھر بھی فرق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ یہ کیوں ہوتا ہے؟ سوال پیدا ہونا چاہیے نا. اگر ہم سب کچھ ایک جیسا کرتے ہیں تو ایک ہی جیسا رزلٹ آنا چاہیے. اس کا مطلب کہ کچھ اندرونی چیزیں ہیں جو ایک کو دوسرے سے الگ کرتی ہیں. یہی اصلیت ہے، یہی سچائی ہے، یہی کیا ہے؟ راز ہے. ہر شخص کا راز ہے، سیکریٹ ہے. ٹھیک ہے، یہی راز ہے. اس کو سمجھنا ہوتا ہے سائیکالوجی میں. اس کو سمجھ کے ہم یہ ڈیسائیڈ کر پاتے ہیں کہ کون شخص کس سے کس طرح الگ ہے. ورنہ یہ جو ظاہر ہے نا، یہ سب، ہر شخص آپ کو کپڑا پہنے ہوئے دکھے گا، ہر شخص آپ کو اچھی طریقے سے بال ترشوائے ہوئے دکھے گا، ٹھیک ہے، اور سوٹڈ بوٹڈ دکھے گا، کوشش گفتگو کی بھی اچھا کرے گا. ظاہر سی بات ہے فوری طور پہ کوئی گالی تو نہیں دینے لگتا، لیکن اس کے اندر میں آپ کو اترنا ہے. تو اترنا ہے، کیسے اترنا ہے؟ کسی کو چیڑ فاڑ کر کے بھی آپ نہیں پہنچ سکتے، ہے نا. کسی کو اگر ہم کہیں کہ یہ ذہین بہت ہے تو اس کو آپریشن کر کے کیا ہم نکال سکتے ہیں کہ یہ چیز ہے دیکھو اس کے دماغ میں ہو گئی ہے؟ پاسبل ہے؟
حالانکہ یہ سب کام ہوئے ہیں اس لیے کہ تاکہ تحقیق کی جائے کہ یار اگر کوئی بچہ بہت ذہین ہے، ٹھیک ہے، ایکسٹرا انٹلیکچوئل ہے، تو اس کے ذہن میں ہم دیکھیں کون سی چیز کیا کام کر رہے ہیں. سائنٹسٹ نے بہت کچھ کر ڈالا ہے، ٹھیک ہے، غیر انسانی حرکتیں بھی ہو گئی ہیں یہ تحقیق کے سلسلے میں، لیکن اس سے کوئی حل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں اگلی کلاس میں. خدا حافظ.